अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। जो जो मामलात इंतखाबात की तरफ जा रहे हैं, अफसोसनाक चीज़ ये है कि पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी की जो लहर है मजीद तेज होती जा रही है और खतरात बहुत ज्यादा मंडला रहे हैं। 3 मजीद धमाके हुए जाफराबाद में, तुरबत में, कोयटा में, और ये बड़ा खौफनाक एक अमल है। अल्लाह ताला सबकी जिंदगी महफूज करे, लेकिन सिक्योरिटी की सूरत हाल बहुत ज्यादा खराब होती हुई महसूस हो रही है, नजर आ रही है। पता नहीं इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान का जो बिल्ला है थले से कब बाहर आएगा। दो के उन्होंने रिपोर्ट्स मंगवा ली हैं हसास इदारों से और मुख्तलिफ जो चीफ सेक्रेटरीज हैं, और लेट्स सी कि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान क्या फैसला करता है। लेकिन बहरहाल लॉ एंड ऑर्डर की एक सूरत हाल क्रिएट हो रही है जो मामलात इंतखाबात की तरफ जा रहे हैं। 2-3 अहम तरीन खबरें आपके सामने रख देते हैं। पाकिस्तान में जब भी किसी हुकूमत को गिराया गया है, जब भी किसी वज़ीर आज़म को सजाएं हुई हैं, उसके बाद मिठाइयां बांटी गई हैं, टेलीविजन के ऊपर सेलिब्रेट हुआ है, मीडिया में उसके ऊपर डिबेट हुई है, मुस्कुराहटों का तबादला हुआ है, सीटियां बजी हैं, नारे लगे हैं और बड़ा उसे सेलिब्रेट किया गया है। और पाकिस्तान के अंदर जो एक लहर थी, खुशी की लहर थी, पहली दफा ऐसा हुआ कि पाकिस्तान के एक साबिक वज़ीर आज़म को, एक शख्स को सजा हुई है, तो उसके बाद मुल्क के अंदर एक गुस्से की सूरत हाल, एक मायूसी फैली है और शदीद किस्म की मायूसी फैली है। मायूसी से पाकिस्तान में नहीं फैली, पाकिस्तान के बाहर भी फैली है। और अमेरिका में जो कुछ हुआ है, जो सवाल वहां पर उठे हैं, पहली दफा मैं देख रहा था कि जो अमेरिकन वीकली ब्रीफिंग्स दे रहे थे, उनके चेहरे की भी हवाइयां उड़ गई थी कि जनाब ये क्या हो रहा है, ये किस तरह के सवाल हमारे सामने आ रहे हैं। तो पहली दफा ऐसा हुआ पाकिस्तान के अंदर, ना सेलिब्रेट किया गया, ना मिठाइयां बांटी, ना कोई सीटियां मारी गई, ना रोला हुआ, ना कोई रैलीज निकली, बल्कि इस चीज के ऊपर लोग बहुत ज्यादा मायूस है और बहुत ज्यादा परेशान है। गुज़श्ता दिन शाहजेब खानजादा साहब का प्रोग्राम देख लें, खानजादा साहब फेफड़े तो फाड़ते रहे, लेकिन बार बार उनका सवाल एक ही था और बार बार एक ही चीज को वो रिपीट कर रहे थे कि खान को जो सजा हुई है, इसके अंदर अगर एक ये केस था कोई, तो इसे मजबूत तरीके से प्रेजेंट किया जाता, एक मजबूत केस बनाकर इमरान खान को सजा दी जाती ताकि उसे ज्यादा लंबे टाइम तक अंदर रखा जा सकता। लेकिन ये क्या कर दिया है, ये जज साहब ने फुर्तियां दिखाकर ये क्या तबाही मचा दी है, ये किसी भी अदालत के अंदर ये केस स्टैंड ही नहीं कर सकता। इमरान खान साहब के वकला ये कहते हैं कि उन्होंने तो हमारे ऊपर एहसान कर दिया है कि जो 2 सख्त तरीन अहम तरीन केसेस थे, उनके अंदर इस तरह से मामलात को चलाया गया है कि जनाब ये तो पहले ही दूसरी पेशी में ये बिल्कुल जज उठाकर रद्दी की टोकरी में फेंक देगा, ये तो किसी भी तौर पर स्टैंड ही नहीं कर सकते। और इसी वजह से आपने देखा कि पाकिस्तान के टेलीविजन के ऊपर एक बड़ी मायूसी है। मेरे ख्याल में पाकिस्तान के अंदर जितना जमहूरियत को नुकसान पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज ने, पाकिस्तान की अदालतों ने पहुंचाया है, उससे भी ज्यादा पाकिस्तान की जमहूरियत को नुकसान पाकिस्तान के मीडिया ने पहुंचाया है। अब पाकिस्तान के बहुत बड़े बड़े साफी नहीं कह सकते, अपने इंटरेस्ट ग्रुप के, जिनके जाती मुफादात हैं, ये जाती फायदे उठाते, अपने बच्चों की फीस से लेकर, बैरून मुल्क दौरों से होते हुए, हज करने से लेकर, नमाजें पढ़ने से लेकर, यानी एक ट्रैफिक पे आपको ना रोका जाए, नाके पर आपको ना, वहां से लेकर समोसे खाने तक ये मुफादात उठाते, ये फायदे उठाते। और इस आफत ने यहां पर एक अजीब किस्म का एक रक्स किया जाता है, एक माहौल बनाया जाता है, एक नैरेटिव बिल्डिंग की जाती है। अब सिर्फ गुज़श्ता दिन देख लें, पहले तो वो नौजवान मारा गया, जनाब रेहान ज़ेब, बड़ा खूबसूरत नौजवान, दिल कांप जाता है उसकी तस्वीरें देखकर। गरीदा फारूकी ने एक नैरेटिव और प्रोपेगेंडा बना करना शुरू कर दिया। बाद में उसकी फैमिली का जवाब अब ये आ गया कि जनाब ये हमारे बच्चे को हुकूमत की नाक के नीचे मारा गया, लिहाजा हुकूमत जिम्मेदार है, कोई और बंदा जिम्मेदार नहीं है। लेकिन इसके ऊपर खामोशी है। बहरहाल एक नैरेटिव बनाया गया। फिर बुशरा बीबी को जिस तरह से बन्नी गाला शिफ्ट किया गया है, उसके ऊपर तो साफियों ने, यानी उनके मुंह से झाग निकला। एक दो ने तो ये कह दिया कि जनाब किसी बड़े के दिल में रहमदिली आ गई है और उस बड़े के दिल में रहमदिली की वजह से बुशरा बीबी को वहां पर शिफ्ट कर दिया गया है। खुदा का नाम है, खुदा का नाम है, बड़े के दिल में रहमदिली, और रहमदिली वो भी कि बुशरा बीबी को बन्नी गाला शिफ्ट किया जाए। और फिर ये भी एक नैरेटिव बनाने की कोशिश की कि इमरान खान ने दरखास्त की है कि बुशरा बीबी को वहां पर शिफ्ट कर दें। ये आप अंदाजा लगा लें। और फिर ये भी बहुत सारे साफी उठ के नहीं, खान ने एनआरओ मांगा तो क्या मांगा, वो एनआरओ मांग रहा है। गरीदा साहबा ने तो ये कह दिया कि मरियम को रेस्ट हाउस नहीं दिया गया, गेस्ट हाउस नहीं दिया गया, ये क्या हो गया है। ये बकायदा से एक लाइन लेकर, एक सोची समझी सोच के तहत एक नैरेटिव बिल्डिंग पाकिस्तान के अंदर साफियों ने की। तो फिर अगेन सवाल उठता है कि ये साफी नहीं है, ये मैनिपुलेटर्स हैं, ये बहकाने वाले बहरूपिये हैं, ये एजेंडा बेस रिपोर्टिंग करते हैं, ये एजेंडा बेस कहानियां लाकर अवाम के सामने रखते हैं, अवाम की ज़हन साजी करते हैं। और ये इंटरेस्ट ग्रुप्स हैं, ये जाती मुफादात के पीछे पड़े हुए, इनके जाती मुफादात है, ये पैसों के लिए, रोटी के लिए, गाड़ियों के लिए, बैरून मुल्क ये ट्रैवलिंग के लिए, अपने बच्चों की फीस के लिए, इवन बाल का समोसा खाने के लिए, समोसे पकोड़े और साथ यार तस्वीरें लेने के लिए ये बस बना देते हैं या ट्वीट कर देते हैं और इस तरह की कहानियां ये डाल रहे होते हैं। तो अंदाजा लगा लें। उसके बाद जनाब वो जो जेल सुप्रिंटेंडेंट का लेटर है, उन्होंने कहा जनाब जेल सुप्रिंटेंडेंट ने खुद बुशरा बीबी को बन्नी गाला शिफ्ट किया है। अगर इमरान खान ये कहता कि बुशरा बीबी को बन्नी गाला शिफ्ट कर दे, यहां पर उसके लिए ठीक नहीं है, मैं यकीन से कह सकता हूं कि बुशरा बीबी को अडयाला जेल में ऐसे सेल में डाला जाता कि जहां पर हो सकता है कुत्ते भी छोड़े जाते ताकि खान को तकलीफ पहुंचे। क्योंकि ये तो हो ही नहीं सकता, रहम दिली का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। एक बंदे की तबाही निकाल दी गई, उसको उसको बिल्कुल मट्टी से मिला दिया गया और कह रहे कि जनाब रहम दिली, और रहम दिली का कोई ऐसा अंसर सामने आएगा। यानी अजीब गरीब है। समीर इब्राहिम साहब बहरहाल ये रिपोर्ट करते हैं कि बुशरा बीबी को एक तो शिफ्ट किया गया है बन्नी गाला, लेकिन बन्नी गाला जो इमरान खान की रेजिडेंस है, खान का जो घर है,
اس کے آگے پیچھے اوپر نیچے سب جگہ پر سیکیورٹی آفیشلز موجود ہیں. یعنی خان کے جو گھر کی پرائیویسی تھی اس کا ایک انچ بھی اب محفوظ نہیں رہا. یعنی گھر کی کوئی پرائیویسی اب وہاں پر موجود نہیں ہے. اور بشرا بی بی کو بہرحال ایک کمرے میں بند کر دیا گیا ہے, ایک کمرے میں رکھا گیا ہے. باہر لیڈی کانسٹیبلز, لیڈی پولیس وہاں پر موجود ہے, اور اس طرح سے وہ بہرحال وہاں پر ٹائم گزاریں گے. اب ایک ڈیٹیل ججمنٹ آئی ہے سائفر والے معاملے پر, اور سائفر والے معاملے پر خان کو اور شاہ محمود قریشی کو 10 سال کی سزا نہیں ہوئی, بلکہ مختلف دفعات کے تحت 24 سال کی سزا سنائی گئی ہے. یعنی جج صاحب نے جب وربلی فیصلہ سنایا تھا تو 10 سال کی سزا سنائی تھی کہ خان صاحب ادھر دیکھیں آپ کو 10 سال کی سزا ہے, ادھر دیکھیں آپ کو بھی 10 سال کی سزا ہے. اس کے بعد تحریری فیصلہ آیا ہے, کسی کو محسوس ہوا کہ نہیں 10 سال کم ہے, مزہ نہیں آ رہا, یا پھر جو گزشتہ دن ظاہر ایک رپورٹ ہونا شروع ہو گیا تھا کہ گھڑی میں 14 سال سزا, لیکن جو قومی سلامتی کمپرومائز ہوئی اس پر 10 سال کی سزا, تو اس کے بعد محسوس کیا نہیں اسے ڈبل کر دیں, اسے ڈبل کریں, اور پھر 24 سال سزا خان کو اور 24 سال سزا شاہ محمود قریشی کو باقاعدہ سے ریٹن آرڈر میں لکھا گیا کہ دی گئی. اب جو ریٹن آرڈر ہے بڑا انٹرسٹنگ ہے, ایک تو 70 پیجز کا ہے, اور اس کے اندر ایسا محسوس ہو رہا ہے جج صاحب نے تانے مارے ہوئے ہیں, جس طرح مریم صاحب جلسوں میں تانے مارتے ہیں, جج صاحب نے اس تحریری فیصلے میں تانے مارے ہوئے ہیں. جج صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ چلاک ملزمان تھے خان اور شاہ محمود قریشی, اور ان کی چلاکیوں کی وجہ سے انہیں حق ہی نہیں تھا کہ یہ دفاع کر سکتے, یعنی حق کے دفاع دیا ہی نہیں جا سکتا ایک چلاک ملزم کو. میرے خیال میں اگر ٹھیک کہہ رہے ہوں گے جج صاحب, یہ دونوں چلاک تھے. اسلام آباد ہائی کورٹ اس سے پہلے 2 دفعہ انہی جج صاحب کا جو ٹرائل ہے اسے ریورس کر چکی ہے. دونوں دفعہ ان کے ٹرائل کو کالعدم کر کے انہوں نے کہا گھڑی کی سوئیاں پیچھے گھمائیں, جج صاحب وہاں سے شروع کریں. اسلام آباد ہائی کورٹ تو چلاک نہیں تھی, بلکہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے تو معزز جج صاحب کی چلاکی پکڑ کر انہیں دوبارہ سے زیرو سے شروع کروایا تھا, دوبارہ سے جا کر وہاں سے شروع کروایا تھا. جس طرح بچہ فیل ہو جاتا ہے نا یا کمزور ہوتا ہے, اسے دوبارہ پچھلی کلاس میں چھوڑا جاتا ہے تاکہ اس کی بیس مضبوط ہو, پھر اگلی کلاس میں جائے. تو اسی طرح سے اسلام آباد ہائی کورٹ نے 2 دفعہ جج صاحب کا بازو پکڑ کر پیچھے لایا کہ جناب زیرو سے منڈا بالکل زیرو سے شروع کریں. ایک دفعہ تو سارا ٹرائل ہی کالعدم کر دیا گیا, دوسری دفعہ پھر لایا گیا شروع پر, لیکن اس کے باوجود جج صاحب باز نہیں آئے, اور معزز جج صاحب نے جب چھک دیا معاملہ کی رات میں 13 گھنٹے بیٹھ کر اپنی جان انہوں نے جج صاحب نے چھوڑائی ہے. بہرحال ان کے ساتھ ہمدردی ہے, لیکن ڈیٹیل ججمنٹ میں کوئی بھی, بلکہ یہ کہا جا رہا ہے کہ امریکن کے ساتھ جو ہمارے تعلقات ہیں کمپرومائز ہوئے. امریکہ جو بین الاقوامی تعلقات کے اسٹوڈنٹس ہیں, انٹرنیشنل ریلیشنز, چونکہ میں خود بھی پڑھا ہوا ہوں, وہ جانتے ہیں امریکہ سیلف انٹرسٹ فالو کرتا ہے. امریکہ کے جس بھی خطے میں مفادات ہوتے ہیں وہ اس خطے کے ممالک میں انویسٹ کرتا ہے, اس خطے کے ممالک کو گلے لگاتا ہے. اس وقت پاکستان بہت حوالوں سے امریکہ کے لیے irrelevant ہے, امریکہ کے لیے اس طرح سے ریلیونٹ نہیں رہا. اس وجہ سے امریکہ تھوڑی سی انٹرسٹ اپنی کم دکھا رہا ہے, لیکن امریکہ کو یہ ساری چیزیں میٹر نہیں کرتی, یہ ساری چیزیں میٹر نہیں کرتی. رجیم چینج اس کی ایک ڈاکٹرن ہے, رجیم چینج کے لیے اس نے تھنک ٹینک بٹھایا ہوا ہے جو باقاعدہ فائنینشیل جس کی انویسٹمنٹ ہوتی ہے, جس میں بڑے ذہین لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو مختلف طرح کے اوورٹلی یا کوورٹ رجیم چینج آپریشن کرتے ہیں. لہٰذا یہ چیزیں ان کے لیے میٹر نہیں کرتی. ونیزویلا میں انہوں نے تباہی مچائی ہوئی ہے, بلکہ کھل کر آئے ہوئے ونیزویلا میں, اور وہاں پر میرے خیال میں یوگو آئی ڈونٹ نو ان کا نام ریزن سے نکل گیا, ان کی ایک اپوزیشن کی حکومت کو بالکل بیک کیے جا رہے ہیں وہاں پر. تو وہاں پر ایک عجیب ماحول انہوں نے کریٹ کیا. امریکن کو یہ میٹر نہیں کرتا, اور پھر ہمارے تعلقات تو خراب ہو ہی نہیں سکتے چونکہ ہم مانگتے ہیں, ہم دنیا میں مانگتے ہیں. ہماری اکانومی فریجائل ہے, ہماری اکانومی کولیپس کی ہوئی, ہم دنیا بھر میں مانگتے ہیں, اور جو مانگنے والا ملک ہوتا ہے اس کا کوئی انٹرسٹ ہی نہیں ہوتا, وہ بس کسی طرح سے ادھر سے مل جائے ادھر سے مل جائے ادھر سے مل جائے. لہٰذا کچھ بھی کمپرومائز نہیں ہوا, ایک ماحول بنانا ہے, ایک ماحول بنایا گیا, اور اسی طرح سے عمران خان کو سزا دی گئی. اور اب میں دیکھ رہا تھا کہ مختلف صحافی یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ جو بشرا بی بی کو برنی گالا رکھا گیا وہ بھی اس لیے رکھا گیا تاکہ ریئیکشن مزید سوشل میڈیا پر نہ آئے, نفرت اور زیادہ سوشل میڈیا پر نہ آئے, کہ انتخابات والے دن عوام کا ریلا نہ نکل آئے اور وہ ریلا سب کچھ بہا کر نہ لے کر جائے. لہٰذا اس وجہ سے وہاں پر رکھا ہے تاکہ گڈ ول کم از کم کریٹ ہو. اور پھر صحافیوں کو ایک لائن دی گئی کہ آپ کے جی این آر او دے دیا گیا ہے, آپ کہیں گے رحم دلی پیدا ہو گئی ہے, آپ کہیں گے اخلاقیات کو پروموٹ کیا گیا ہے, اخلاقیات اور ظرف کا خیال رکھتے ہوئے, خاتون کی حساسیت کا خیال رکھتے ہوئے یہ سب کچھ کیا گیا. ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا, یہ پاکستان میں یہ ساری خام خیالیاں ہیں. اب امریکن آفیشلز جو ویکلی بریفنگ دے رہے تھے وہاں پر ان کا جو باقاعدہ سے ان کا جو آفیشلز ہیں انہوں نے ویکلی بریفنگ دی. 4 سے 5 ان سے سوالات ہوئے, کھل کر سوالات ہوئے, اور سوال ہر ایک ہی تھا عمران خان پاکستان, عمران خان کی سزائیں پاکستان, عمران خان پاکستان کے اندر رجیم چینج. ایک جگہ پر تو وینیزویلا کی مثال دی گئی اور وینیزویلا کا کمپیریزن ڈرا کیا گیا. ایک صحافی نے یہ کہا کہ جناب آپ وینیزویلا کے اندر تو آپ کہتے ہیں کہ وہاں پر کینگرو کورٹس ہیں, کورٹس تھمب کے نیچے, وہاں پر تو آپ کہتے ہیں کہ جناب زیادتی ہو رہی ہے لیڈران کے ساتھ. پاکستان کے بارے میں آپ کہہ رہے ہیں کہ اندرونی معاملات اور کورٹس دیکھیں. تو اس پر انہوں نے کہا جی ہم دیکھیں گے, ہم اس کے اوپر کام کریں گے, ہم اس چیز کو انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں, ہم اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن ظاہر ہے قانونی معاملات ہیں اور قانونی معاملات سے چلائے جائیں گے. پہلی دفعہ ایسا ہو رہا ہے کہ امریکہ کے اندر سنجیدہ سوالات اٹھ رہے ہیں, اہم ترین سوالات اٹھ رہے ہیں, خان کے حوالے سے سوالات اٹھ رہے ہیں اور کھل کر سوالات ہو رہے ہیں.
یعنی کھل کر وہاں پر باقاعدہ سے سوالات پوچھے جا رہے ہیں۔ اب ایک اور خبر ہے جو بڑی خوفناک خبر ہے، اس کے حوالے سے جمیل فاروقی صاحب نے ٹویٹ کیا، عمران ریاض خان صاحب نے اپنے جو ویلاگ ہے اس میں کھل کر ذکر کیا، پاکستان میں اور بھی بہت ساری بات چیت ہو رہی ہے کہ کیا تحریک انصاف کو ایک کالعدم تنظیم ڈکلیئر کر دیا جائے گا، کالعدم جماعت جس کے اوپر پاکستان میں پابندی ہو، تمبو ان کے اکھاڑ دیے جائیں، بندہ ان کا کوئی باہر نہ آئے، جھنڈے کے اوپر پابندی ہو، خان کی تصویر کے اوپر پابندی لگا دی جائے۔ اور اس کے لیے حکومت نے، آپ کو یاد ہوگا، 9 مئی کے حوالے سے کمیٹی بنائی تھی، اور اب شاید یہ سوچا جا رہا ہے یا نیریٹو بنایا جا رہا ہے، ایک ماحول کریٹ کیا جا رہا ہے کہ حکومت اور الیکشن کمیشن آف پاکستان مل کر تحریک انصاف کو کالعدم ڈکلیئر کر دیں اور اس کے بعد معاملہ سپریم کورٹ میں بھیجیں اور کسی طرح سے اس پارٹی کو ہی بالکل اس کی جڑیں کاٹ کر اس پارٹی کو ہی ختم کیا جائے۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔